حديث النور والصدق هو الداعي إلى الحق يجمعه البخاري ويهديه إلى الحق. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. امام بخاری دوسرے باب میں باب ما جاء فی سبع عرضین چند آیت کریمہ کو ذکر کرنے کے بعد دوسری حدیث بیان کرتے ہیں. وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال اخبرنا عبد الله عن موسى بن عقبة عن سالم عن أبيه رضي الله عنه وعنهم أجمعين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من أخذ شيئا من الأرض بغير حقه خسف به يوم القيامة إلى سبع أرضين. بشر بن محمد امام بخاری کے شیخ ہیں. ان کا نام بشر بن محمد السختیانی ابو محمد المروزی. دوسرے راوی ہے اخبرنا عبداللہ. عبداللہ سے مراد یہاں پر عبداللہ ابن المبارک المروزی. عن موسیٰ بن عقبہ, موسیٰ بن عقبہ سے مراد موسیٰ بن عقبہ صاحب المغازی سے مشہور ہے. انہوں نے مغازی پر ایک مفصل کتاب لکھی ہے, اسی مناسبت سے یہ صاحب المغازی سے مشہور ہے. عن سالم, وہ روایت کرتے ہیں سالم سے. سالم سے مراد سالم بن عبداللہ بن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت سالم, یہ ان کے بیٹے ہیں, آپ کے پوتے ہیں گویا کہ. عن ابی ہی, وہ بیان کرتے ہیں اپنے والد سے. قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من اخذ شیئا من الارض بغیر حقہ, جس نے ناحق کسی سے زمین کا کچھ حصہ لے لیا, خسف به یوم القیامت الى سبع ارضین, تو اسے قیامت کے دن سبع ارضین سات زمینوں تک ڈھسا دیا جائے گا. اس روایت میں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ گویا کہ جس روایت کو اوپر بیان کیا گیا قدرے اسی کی تفصیل معلوم ہوتی ہے. بہرحال چونکہ انسانوں میں سب سے زیادہ آپسی جھگڑوں کی وجہ یہ زمین ہوتی ہے, اس لیے کہ زمین کا جھگڑا اور زمین کے سلسلے میں تنازعات یہ ہر قسم کے طبقے میں پائے جاتے ہیں, چاہے اعلیٰ طبقہ ہو, چاہے ادنا طبقہ ہو, چاہے عوام ہو, چاہے خواص ہو, ہر قسم کے لوگوں میں پایا جاتا ہے. اور زمین ایک ایسی چیز ہے جو رہتی دنیا تک باقی رہتی ہے. گھر بناؤ وہ بھی ٹوٹ جاتا ہے, پیسہ بناؤ وہ بھی خرچ ہو جاتا ہے, مگر زمین یہ باقی رہتی ہے. تو چونکہ اس کی زندگی انسان کی زندگی سے طویل ہے, لہذا اس بنا پر زمین انسان کے نزدیک یہ سب سے قیمتی چیز مانی جاتی ہے. اسی لیے بعض حدیث میں جو آتا ہے کہ قیامت سے پہلے زمین یہ سونا اگلے گی, تو اس کی تشریح و توضیح بعض حضرات نے یہ بھی کی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ زمین اتنی قیمتی ہو جائے گی کہ اس کی قیمت سونے سے زیادہ ہوگی, اور آج بہت ساری جگہوں پر یہ صورتحال ہے کہ سونے سے زیادہ قیمتی کیا ہو چکی ہے, زمینیں ہو چکی ہیں. تو اس وجہ سے انسان جتنا چاہتا ہے کسی نہ کسی کی زمین کو ہتھیانے کی کوشش کرتا ہے, اسے لینے کی کوشش کرتا ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ عام طور پر وراثت میں جو جھگڑا ہوتا ہے وہ کس کا ہوتا ہے, زمین کا ہوتا ہے. بھائی کبھی بہنوں کو حصہ نہیں دیتے, کبھی بڑا بھائی چھوٹے بھائیوں کو حصہ نہیں دیتا,
اور اپنی ساری زمینیں ہڑپ کر کر کیا ہو جاتا ہے، بیٹھ جاتا ہے۔ تو انسان ان معاملات میں بکثرت ملوث ہونے والے تھے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر سخت وعید بیان کی۔ اس سے قبل والی روایت میں کہا کہ زمین کے سات طوق بنا کر اس کے گردن میں ڈال دیے جائیں گے، اور اس روایت میں آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو ناحق کسی کی زمین کو کچھ حصہ بھی لے لے گا، خصف بھی یوم القیامت الى سبع ارضین، تو اسے سات زمین تک قیامت کے دن دھسا دیا جائے گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا گویا کہ وہ عذاب خصف ارض میں مبتلا ہوگا، کہ اللہ رب العزت قیامت کے دن جس دن انسان اپنے لیے سوچ رہا ہوگا کہ اسے نجات مل جائے، اس کی پریشانی دور ہو جائے، مگر اس دن وہ بجائے اس کے کہ اس کی پریشانی کو دور کیا جاوے، لوگوں کی ناحق زمینوں کو ہتھیانے کی وجہ سے زمین میں ڈھسا دیا جائے گا، اور یہ عذاب اس کے ساتھ بار بار ہوگا۔ جیسا کہ بہت ساری روایتوں میں ہے کہ اس کو زمین میں ڈھسا دیا جائے گا، پھر فرشتہ اسے کھینچ کر نکالے گا اس کے بال پکڑ کر، اور پھر دوبارہ اسے زمین میں ڈھسا دیا جائے گا، ایسے مدت مدیدہ تک وہ اسی عذاب میں کیا ہوگا، مبتلا ہوگا۔ اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ یہاں پر امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا مستدل ہے سبع ارضینا، کہ آسمان کو اللہ نے سانت بنایا، ایسے ہی زمین کو بھی سانت بنایا ہے، اور جیسا کہ گزشتہ کل اس پر تفصیل کے ساتھ کلام ہو چکا۔ وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا ايوب عن محمد عن ابن ابي بكرة عن ابي بكرة رضی اللہ عنہ وعنہم اجمعین عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال الزمان قد استدارك هيئته يوم خلق السماوات والأرض السنة اثنا عشر شهرا منها أربعة حرم ثلاث متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جماد وشعبان۔ حدثنا محمد ابن المثنى، امام بخاری اپنے شیخ محمد ابن المثنى کے حوالے سے بیان کر رہے ہیں، محمد ابن المثنى العنزی۔ قال حدثنا عبد الوهاب، وہ بیان کرتے ہیں، ہمیں بیان کیا عبد الوهاب الثقفی نے، قال حدثنا ایوب، ہمیں بیان کیا ایوب سختیانی نے، ان محمد، محمد سے مراد یہاں پر محمد ابن سیرین، محمد بن سیرین مراد ہے، صاحب تعبیر رؤیا، جو تعبیر رؤیا کے بڑے ماہر تھے، معاصرین امام ابی حنیفہ، عن ابی بکر، عن ابن ابی بکرۃ، وہ بیان کرتے ہیں، وہ روایت کرتے ہیں حضرت ابن ابی بکرا سے۔ ابن ابی بکرا سے مراد یہاں پر کون ہے؟ تو عبد الرحمن بن نفع، یہ صحابی تھے حضرت ابو بکرا، نفع ابن الحارث، یہ ان کے بیٹے تھے عبد الرحمن، لیکن یہ مشہور ہو گئے ابن ابی بکرا سے۔ تو یہاں پر ابن سے مراد عبد الرحمن ابن نفع، یعنی عبد الرحمن ابن ابی بکرا۔ عن ابن ابی بکرا تھا، وہ روایت کرتے ہیں ابن ابی بکرا، یعنی عبد الرحمن ابن ابی بکرا، یا عبد الرحمن بن نفع سے، حضرت ابو بکرا کا نام نفع تھا۔ عن ابی بکرا تھا، وہ روایت کرتے ہیں حضرت ابو بکرا، یعنی حضرت نفع سے، نفع ابن الحارث الثقفی۔ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ روایت کرتے ہیں آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم سے، قال الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والارض، حضور فرماتے ہیں کہ زمانہ یہ اپنی پہلی خلقت کی طرح دوبارہ لوٹ آئے گا، جیسا کہ اللہ نے آسمان اور زمین کو جس دن پیدا کیا تھا۔ السنة اثنا عشر شہراً، کہ سال یہ بارہ مہینے پر مشتمل ہوگا، منہا اربعۃ الحرم، اس میں سے چار حرمت کے مہینے ہیں، ثلاث متوالیات، جس میں سے تین پے در پے ہیں، یکے بعد دیگرے ہیں، ذو القعدۃ و ذو الحجۃ والمحرم، ذو القعدہ، ذو الحجہ اور محرم، کہ یہ تین مہینے ایک ساتھ آتے ہیں۔ ورجب مضر، اور قبیل مضر کے نزدیک جو رجب کا مہینہ ہے، یہ بھی اشہر حرم میں داخل ہے، الذی بین جمادا و شعبانا، جو جماد الاخرہ اور شعبان کے درمیان واقع ہوتا ہے۔ رجب کا مہینہ یعنی جماد الاخرہ، اس کے بعد رجب اور اس کے بعد شعبان آتا ہے۔ بہرحال
اس روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیان کرنے جا رہے ہیں کہ زمانے جاہلیت میں ملت ابراہیم کی کچھ چیزیں ان لوگوں میں باقی تھی کفار قریش میں، تو ان میں بقایا من ملت ابراہیم میں سے ایک تھا ان کے یہاں پر اشہر حرم کا رواج، مکہ مکرمہ میں کعبۃ اللہ المشرف واقع تھا، لہذا اس بنا پر اور چونکہ زمانے جاہلیت میں ان کے آپس میں قبائلی جنگیں اور قبائلی جھگڑے بہت زیادہ ہوتے تھے، تو اس لیے اب حج کا مہینہ جب آتا تھا تو حج کے مہینے میں حج کے لیے آنے والوں کو کسی طرح کی کوئی تکلیف نہ ہو، اس وجہ سے انہوں نے یعنی ملت ابراہیم، حضرت ابراہیم کی ملت میں 3 مہینوں کو حرام قرار دیا گیا تھا کہ ان 3 مہینوں کو اشہر حرم کہا جائے گا اور ان 3 مہینوں میں قتال کسی بھی قبیلے کے لیے جائز نہیں ہوگا، اگر قتال آپس میں ہوتا بھی تھا تو اسے کیا کر لیتے تھے، وہ لوگ روک لیا کرتے تھے، کیوں؟ اس لیے کہ اس زمانے میں پیدل آنے جانے کا رواج تھا، تو آدمی حج کے لیے چلتا تھا تو ظاہر سی بات ہے کہ حج سے تقریباً 1 مہینہ پہلے سے شروع ہو جاتا تھا ذوالقعدہ کے مہینے سے، تو اگر وہ سفر میں اپنے گھر سے چلتا ہے اور بہت دور بھی ہے تو اس زمانے میں چونکہ اس سے زیادہ لمبے سفر نہیں ہوا کرتے تھے، لہذا کتنا ہی دور ہے جزیرۃ العرب سے وہ جہاں سے بھی آئے گا ذوالقعدہ کے مہینے میں وہ چلتا ہے تو وہ امن و امان کے ساتھ اپنی جگہ پر پہنچ سکتا ہے، نہ اسے کوئی چھیڑے گا اور نہ اس کے ساتھ کوئی تعرض کرے گا اور نہ کوئی قبیلہ اگر آپس میں عداوت ہے تو اس کے ساتھ قتال کے لیے تیار ہوگا، اور پھر ذوالحجہ کے مہینے میں جو اس کے 5 دن ہے حج کے، ان 5 دنوں میں وہ حج کرے گا، اگر زیادہ رکنا چاہتا ہے تو 7 دن ہے ان 7 دنوں میں حج کرے گا اور پھر اس کے بعد اپنے گھر پر واپس لوٹ جائے گا، تو اس کے لیے آگے پیچھے کبھی مکہ میں رک گیا 5-10 دن تو اور ایک مزید 1 مہینہ محرم کا مہینہ، اس طرح سے حج سے پہلے 1 مہینہ، حج کرنے کا 1 مہینہ قیام کا، اور اس کے بعد کا 1 مہینہ، ان 3 مہینوں کو اشہر حرم سے تعبیر کیا گیا کہ ان مہینوں میں آپس میں کسی قسم کی کوئی جنگ کسی بھی قبیلے کے لیے جائز ہوگی نہیں، تو وہ ان کے یہاں پر چلتا رہتا تھا۔ اچھا، 1 مہینہ تھا جس کو رجب کا مہینہ تھا، رجب المرجب کا مہینہ، یہ رجب کا مہینہ آتا تھا کہاں پر؟ جمادی الاخرا اور شعبان کے درمیان، اب اس مہینے کو بھی انہوں نے حرمت کے مہینے میں شامل کر لیا تھا، اور خاص طور پر قبیلہ مضر جو جزیرہ عرب کا ایک مشہور قبیلہ تھا، اس قبیلے نے اس مہینے کو اشہر حرم میں داخل کر دیا تھا، تو فرماتے ہیں کہ اس کی کیا وجہ ہے، تو حضرات محدثین فرماتے ہیں کہ ہم نے اسے جاننے کی کوشش کی مگر کچھ پتا نہیں چل سکا کہ رجب کے مہینوں کو انہوں نے کس مناسبت سے اشہر حرم میں کیا کیا ہے، داخل کیا ہے۔ البتہ قبیلہ مضر چونکہ بہت بڑا قبیلہ تھا تو اس کی رعایت میں دوسرے لوگوں نے بھی اس مہینے کو اشہر حرم میں کیا کیا، داخل کیا۔ بعض حضرات کا کہنا ہے ہو سکتا ہے ان کے یہاں پر کوئی مذہبی تہوار اس مہینے میں بنایا جاتا ہو اور ان کے قبیلے کے لوگ جو دور دراز کہیں پر جا کر آباد ہوئے ہو وہ لوگ اس میں شریک ہوتے ہو، اس مناسبت سے انہوں نے اس مہینے کو بھی اشہر حرم میں کیا کر دیا تھا، داخل کر دیا تھا۔ تو اب یہ جو 4 مہینے تھے ان 4 مہینوں میں قتال حرام تھا، لیکن زمانے جاہلیت میں یہ کیا کرتے تھے کہ اگر کہیں پر جنگ جاری ہوتی تھی تو کیا کہتے تھے کہ محرم کا مہینہ اس مرتبہ 2 مہینے کے بعد، تو ان مہینوں میں ہیر پھیر کرتے تھے۔ اب جیسے کہیں پر جمادی الاولی میں جنگ شروع ہوئی، جمادی الاخرا میں بھی جنگ ہو رہی ہے، اب رجب آ گیا تو جنگ رک جائے گی اور ان کو جنگ جاری رکھنا ہے، تو کہا کہ نہیں یہ شعبان ہے، تو وہ رجب کے مہینے کو کیا بنا دیتے تھے، شعبان، کہا کہ اب یہ جو رجب ہے یہ رمضان کے بعد آئے گا، شوال میں آئے گا، ایسا کر کر کہیں بھی الٹ پھیر کیا کرتے تھے اپنی مرضی سے،
تو اپنی مرضی کے مطابق اشہور حرم سے یہ کھلواڑ کرتے تھے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی یہ کھلواڑ کا زمانہ اب کیا ہو رہا ہے، ختم ہو رہا ہے۔ الزمان قد استدار كهيئته، اللہ نے اس کو جیسا بنایا تھا اب اسی طریقے سے یہ نظام چلے گا۔ جب سے اللہ نے آسمان اور زمین کو بنایا ہے اس وقت سے محرم الحرام، اس کے بعد سفر المظفر، اس کے بعد ربیع الاول، اس کے بعد ربیع الثانی، اس کے بعد جماد الاولى، اس کے بعد جماد الاخرى، اس کے بعد رجب المرجب، اس کے بعد شعبان المعظم، اس کے بعد رمضان المکرم، اور پھر اس کے بعد شوال المعظم، اور پھر اس کے بعد ذو القعدہ اور ذو الحجہ۔ تو یہ 12 مہینے۔ اب کہا یہ ترتیب ہے، اللہ نے جب آسمان اور زمین کو بنایا تو اسی ترتیب سے تھا، اب یہی ترتیب کے ساتھ چلے گا، اب اس میں الٹ پھیر کچھ ہوگا نہیں، اب اس میں اپنی مرضی چلے گی نہیں، کیونکہ جاہلیت ختم ہو گیا اور پروفیشنلزم اب کیا ہو رہا ہے، شروع ہو رہا ہے، یعنی اب تعلیم آ گئی، اب علم آ گیا، لہذا تہذیب کے ساتھ، شائستگی کے ساتھ اور سسٹمیٹک انداز میں اب زندگی کیا ہو جائے گی، دنیا کے اندر میں گزاری جائے گی۔ تو اس لیے یہ جو دنیا کے اندر میں کہتے ہیں کہ مغرب پروفیشنلزم لے کر آیا اور مغرب سسٹم لے کر آیا، یہ ساری چیزیں پروفیشنلزم اور سسٹم اسلام نے سکھایا، جیسا کہ اس حدیث پاک سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی کی طرف کیا کر رہے ہیں، اشارہ کر رہے ہیں کہ اپنی مرضی سے آگے پیچھے کرنا یہ چلتا ولتا نہیں ہے۔ تو فرمایا کہ السنۃ اثنا عشر شہرا، کہ سال 12 مہینے کا ہوگا، منہا اربعۃ حرم، جس میں سے 4 حرمت کے مہینے ہوں گے، ثلاث متوالیات، 3 پیدر پہ ہوں گے، ذو القعدہ و ذو الحجہ والمحرم، اور اس میں ذو القعدہ، ذو الحجہ اور محرم یہ پیدر پہ آئے گے، و رجب مضر، اور مضر کے نزدیک رجب کا مہینہ، الذی بین جمادہ و شعبان، جمادہ سے مراد یہاں پر جماد الاخرى، تو جماد الاخرى اور شعبان کے درمیان جو پایا جاتا ہے وہ۔ تو فرمایا اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو یہاں پر اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس روایت کو یہاں پر امام بخاری نے کیوں ذکر کیا؟ بعض حضرات کہتے ہیں کہ بعض نسخوں میں یہاں پر مستقلاً ایک باب ہے اور اس باب کے تحت اس روایت کو ذکر کیا گیا ہے، بعض حضرات نے کہا کہ اس میں باب نہیں ہے، البتہ امام بخاری نے اس سے قبل جو روایتیں اس باب میں ذکر کی ہے وہ صراحتن تھی، جس میں ترجمت الباب میں کسی طرح کی کوئی دشواری کی پیش آتی تھی نہیں، اور یہاں پر امام بخاری ترجمت الباب میں اپنی فقاہت کو کیا کریں گے، ظاہر کریں گے، اور امام بخاری نے یہاں پر اس کو بیان کر کر اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ اللہ رب العزت نے زمانے کو بھی مرتب کیا اور زمین کو بھی مرتب کیا، زمانہ 12 مہینوں میں منقسم کیا گیا اور زمین کو 7 حصوں میں منقسم کیا گیا، زمانے کو 12 مہینوں میں منقسم کیا اور زمین کو 7 حصوں میں منقسم کیا، اس طریقے سے اسی کی طرف گویا کہ کیا کر رہے ہیں، اشارہ کر رہے ہیں۔ بہرحال اس روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بظاہر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ سائنس اور فلسفے کے ایک بہت بڑے مسئلے کو حل کر دیا، اور وہ مسئلہ کیا ہے، الوقت تو زمانہ، اس لیے کہ فلسفہ اور سائنسدان دو چیزوں کے ساتھ بہت زیادہ بحث کرتے ہیں، اسپیس اینڈ ٹائم، کہ زمانہ کیا اور ٹائم کیا، کہا کہ ٹائم سے پہلے کیا تھا، ٹائم سے پہلے کیا تھا، کان اللہ ولم یکن شیء، اللہ تھا اور کچھ نہیں، اللہ کو نہ زمان کی حاجت ہے نہ مکان کی حاجت ہے، تو پھر سوال پیدا ہو کہ اللہ تھے تو پھر کیسے کام چلا، ارے بھائی اللہ کو ضرورت ہی نہیں تھی اس کی، ان ساری چیزوں کی مکان اور زمان کی ضرورت کس کو ہے، مخلوق کو ہے، انسان کو اس کی ضرورت ہے، اللہ کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں، اس کو کھانے کی ضرورت نہیں، اس کو پینے کی ضرورت نہیں، اس کو زمان کی ضرورت نہیں، اس کو مکان کی ضرورت نہیں، اس کو بیوی کی حاجت نہیں، اس کے بچوں کی ضرورت نہیں، یہ ساری چیزیں انسان سے منسلک ہے، اللہ رب العزت ان تمام چیزوں سے بے نیاز ہے۔ لہذا اس روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بیان کیا کہ مکان کو بنانے والا بھی اللہ اور زمان کو بنانے والا بھی اللہ، خالق الزمان والمکان هو اللہ، زمین کو بھی اس نے بنایا اور زمان کو بھی کیا کیا، اس نے بنایا،
اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خامخا اپنی زندگیاں بیکار چیز میں صرف کرنے والے سائنسدانوں اور فلاسفہ کو کہا کہ ادھر ٹامک ٹوئیاں مارے، اس سے بہتر یہ ہے کہ سیدھا سیدھا کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ کر اللہ کی عبادت میں لگ کر مقصد حیات کو حاصل کرنا شروع کر دے، ورنہ مرنے کے بعد سوائے سپاٹے کے اور کچھ ملنے والا ہے نہیں. وبه قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابو اسامه عن هشام عن ابيه عن سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل انه خصمته اروى في حق زعمت انه انتقصه لها الى مروان، فقال سعيد انا انتقص من حقها شيئا اشهد لسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أخذ شبرا من الأرض ظلما فإنه يطوقه يوم القيامة من سبع أرضين. قال ابن أبي الزناد عن هشام عن أبيه قال لي سعيد بن زيد دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم. ایک اور روایت اس باب کی ذکر کرتے ہیں، حدثنا عبید بن اسماعیل، امام بخاری اپنے شیخ عبید بن اسماعیل القرشی الکوفی، عبید بن اسماعیل القرشی الکوفی الہباری، مشہور تھے یہ عبید بن اسماعیل الہباری سے، ان کا تعلق قریش سے تھا، اس وجہ سے ان کو قرشی کہا جاتا تھا اور انہوں نے سکونت کوفہ میں اختیار کی، اس مناسبت سے انہیں کوفی کہا جاتا تھا. قال حدثنا ابو اسامہ، وہ کہتے ہیں مجھے بیان کیا ابو اسامہ نے، ابو اسامہ سے مراد یہاں پر حماد ابن اسامہ، عن ہشام، اور وہ روایت کرتے ہیں ہشام سے، ہشام سے مراد ہشام بن عروہ بن زبیر ابن العوام، عن ابیہ اپنے والد سے، عن ابیہ سے مراد عروہ ابن زبیر ابن العوام، عن سعید ابن زید ابن عمرو ابن نفیل، وہ بیان کرتے ہیں سعید ابن زید ابن عمرو ابن نفیل، یہ سعید ابن زید عشر مبشرہ میں سے، یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہنوئی جو حضرت عمر کے اسلام میں داخل ہونے کا سبب ہوئے تھے. عام طور پر عشر مبشرہ میں ان کا نام لوگوں کو یاد رہتا نہیں ہے، تو یہ صحابی ان کا نام سعید بن زید بن عمرو بن نفیل ہے، اس لیے کہ خلفۂ اربعہ کا نام یاد ہوتا ہے، اس کے بعد حضرت زبیر بن العوام، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت طلحہ بن عبید اللہ اور سعد بن ابی وقاص تو آگئے، حضرت ابو عبیدہ بن الجراح، اور دسویں ہیں حضرت سعید بن زید بن عمرو بن نفیل. تو یہ دس صحابہ ہیں جن کو عشر مبشرہ کہا جاتا ہے، ایک ہی مجلس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو بشارت جنت عطا فرمائی. ویسے تو حضور نے جن کو جنت کی بشارتیں دی ایسی تعداد صحابہ کی بہت زیادہ ہے، مگر ایک ہی مجلس میں ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، علی عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، عبد الرحمن بن عوف فی الجنہ، ابو عبیدہ بن الجراح فی الجنہ، زبیر بن العوام فی الجنہ، سعد بن ابی وقاص فی الجنہ، اور سعید بن زید فی الجنہ، وطلحہ بن عبید اللہ فی الجنہ. ایک ہی مجلس میں بیٹھ کر حضور نے ان کو کہا، اس وجہ سے یہ عشر مبشرہ سے کیا ہوئے، مشہور ہوئے. انہی میں سے ہے یہ حضرت سعید بن زید بن عمرو بن نفیل، انہو خاصمتہ اروا، ان کا جھگڑا ہوا اروا سے. یہ اروا بنت ابی اویس ایک عورت تھی، ان کے ساتھ حضرت سعید بن زید بن عمرو بن نوفیل کا کسی زمین کے سلسلے میں تنازع ہو گیا. اس عورت نے مروان کو شکایت کی کہ سعید بن زید نے میری زمین کے ایک حصے کو غصب کر لیا ہے. اس زمانے میں مروان یہ مدینہ منورہ کا امیر تھا، امیر مدینہ تھا. جب حضرت سعید بن زید کو اس بات کا علم ہوا تو حضرت سعید بن زید نے اس زمین کو چھوڑ دیا، اپنے حق کو چھوڑ دیا، حالانکہ وہ ان کا حق تھا،
مگر اس عورت نے خامخا زبردستی ان کے اوپر الزام لگایا, ان پر بہتان کیا اور کہا کہ انہوں نے میری زمین کو غصب کیا. آپ نے بجائے اس کے کہ اس جھگڑے کو طول دیتے آپ نے کہا کہ بھائی تو کہتی ہے تیری زمین ہے, دے دیا تجھے. ایسا کر کر آپ نے اپنے حق کو کیا کر دیا, چھوڑ دیا. تو فرماتے ہیں کہ فی حق زعمت انہ انتقصہ لہا الی مروان, اس زمین کے سلسلے میں کہ اروا وہ یہ سمجھتی تھی کہ مروان نے اس کو دے دیا, لیکن حقیقت یہ تھی کہ وہ زمین اس صحابی نے اسے فقال سعید انا انتقسو من حقها شیئا, انتقسو من حقها شیئا, کیا میں اس کے حق میں سے کچھ کم کر کر لے سکتا ہوں, یعنی میں اس کے پاس سے کسی چیز کو غصب کر سکتا ہوں, ایسا ہو سکتا ہے؟ یعنی مروان نے نہیں دیا تھا, وہ ایسا سمجھتی تھی کہ مروان نے, ایسا نہیں تھا. حضرت سعید نے اپنا حق بغیر کسی جھگڑے کے کیا کر دیا تھا, چھوڑ دیا تھا. تو حضرت سعید کے سامنے کسی نے ذکر کیا تو حضرت سعید نے کہا کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں نے خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, اشہد لسمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں گواہی دیتا ہوں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہوئے سنا, من اخذ شبرا من الارض ظلما, کہ اگر کوئی آدمی کسی سے ظلما ایک بالشت زمین بھی غصب کر لے گا, لے لے گا, فانه يطوقه يوم القيامه من سبع ارضين, تو قیامت کے دن اس کے گردن میں سات زمینوں کا طوق پہنایا جائے گا. تو حضرت سعید فرماتے ہیں کہ بھائی میں نے اپنے کانوں سے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم سے اس وعید کو سنا اور میں زمین کو کسی کی زمین کو ہتھیاؤں اور اس پر اس کو غصب کروں یا ناحق میں اسے چھین لوں, کہا یہ ممکن ہے؟ کبھی نہیں ہو سکتا ہے, تو میں نے وہ چھوڑ دیا. اسی لیے سیر و اعلام النبلاء وغیرہ میں حضرات محدثین اور حضرت سعید بن عمرو بن نوفل کے سیرت لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ آپ کو بڑی تکلیف ہوئی تھی اس عورت کے آپ پر بہتان لگانے سے, آپ کو اتنی تکلیف ہوئی تو آپ نے کہا کہ اللہ اس عورت کو اسی زمین میں موت دے دینا. تو فرماتے ہیں کہ اس میں کنواں تھا, ایک دن وہ عورت کچھ عمر کی ہوئی, نابینا ہو گئی اور اسی کنویں میں گر کر مر گئی. تو حضرت سعید بن عمرو بن نوفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں بیان کیا جاتا ہے کہ آپ بڑے مستجاب الدعوات تھے, جو دعا کرتے تھے. حضرات صحابہ بھی فرماتے ہیں کہ ہمارا کوئی معاملہ اٹک جاتا تھا تو ہم ان کی خدمت میں آتے تھے, یہ دعا کرتے تھے تو اکثر ہمارے کام کیا ہو جاتے تھے, بن جایا کرتے تھے. تو اس عورت کو بھی آپ نے بد دعا دی تھی اور آپ کی بد دعا کی وجہ سے وہ نابینا ہو کر اسی زمین میں کنویں میں گر کر مر گئی. کئی دنوں کے بعد پتا چلا کہ وہ عورت اسی میں گر کر کیا ہو چکی ہے, مر چکی ہے. بہرحال یہاں پر امام بخاری جو اس روایت کو لا رہے ہیں اس کا مقصد کیا ہے, سبع ارضین, کہ بھیا وہ قصہ یہاں پر مقصود ہے نہیں. یہاں پر ہمارا جو مقصود ہے وہ یہ ہے کہ زمین یہ سات طبقات میں ہے جیسا کہ آسمان کے سات طبقات ہے, بس اتنا فرق ہے کہ یہ متصل ہے اور وہ منفصل ہے. آسمان منفصل ہے اور یہ کیا ہے, متصل ہے. اس کے بعد امام بخاری تعلیقا بیان کرتے ہیں, قال ابن ابی الزناد عن ہشام عن ابیہ قال قال لي سعيد بن زيد دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم, تعليقا بیان کر رہے ہیں کہ ابن ابی الزناد ہشام کے حوالے سے بیان کرتے ہیں اور وہ اپنے والد کے حوالے سے اس کو عبد ابن حمید نے اپنی تفسیر میں متصلا بیان کیا ہے, جس اثر کو امام بخاری یہاں پر تعليقا بیان کر رہے ہیں اس کو عبد ابن حمید نے اپنی تفسیر میں سند متصل کے ساتھ بیان کیا ہے. کیا ہے اس میں اضافہ, قال لي سعيد بن زيد, کہ عروہ بن زبیر بن العوام فرماتے ہیں کہ مجھ سے سعید بن زید نے کہا, دخلت على النبي صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی اس روایت میں یہ لفظ نہیں ہے, تو فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا, وسمعت, اور پھر حضور کو یہ کہتے ہوئے سنا, من اخذ شبرا من الارض, تو بہرحال اس تعلیق میں چونکہ اتنا اضافہ تھا اس وجہ سے آپ نے تعلیقا اس کو بیان کیا. امام بخاری کے مسلک کے مطابق سند میں کسی طرح کا کوئی جھول رہا ہوگا, اس وجہ سے آپ نے اس کو متصلا سند کے ساتھ بیان کرنے کے بجائے اس کو تعلیقا ذکر کرنے پر کیا ہے, اکتفا کیا ہے.